بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. نبی جی آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں، بس میری طرف وہی کی جاتی ہے کہ تمہارا خدا ایک خدا ہے، بس جو شخص اپنے رب سے جا ملنے کی امید رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. یہ ہے سورہ کہف کی آخری آیت، جس کے اندر باری تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرمایا کہ نبی جی آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میں انسان ہوں، جس طریقے سے تم انسان ہو اس طریقے سے میں اگرچہ وقت کا نبی ہوں لیکن میں بھی ایک انسان بشر ہوں. آپ انسان ویسا میں انسان، جیسے آپ کھاتے پیتے ہیں اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھاتے پیتے ہیں. اس سے قرآن کریم نے ایک عقیدہ صاف کر دیا کہ وقت کا نبی بھی یہ کوئی فرشتہ نہیں ہوتا، وقت کا نبی یہ کوئی خدا نہیں ہوتا، وقت کا نبی یہ کوئی اللہ کی طرف سے آنے والی الگ مخلوق نہیں ہوتی، بلکہ انسانوں کی طرح ایک انسان ہوا کرتا ہے. اور انسان انسان میں فرق ہوتا ہے، سب انسان برابر نہیں ہوتے. اس لیے اس کائنات میں اللہ رب العزت کے بعد اگر سب سے بڑا کوئی انسان، اعلیٰ اوصاف اور اعلیٰ اخلاق کا حامل اگر کوئی شخص ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ جیسا انسان نہ کوئی آیا تھا نہ کوئی آئے گا، کوئی آئی نہیں سکتا. سب سے بڑا کوئی انسان اس دنیا میں ہے اور اعلیٰ اخلاق والا اور اعلیٰ صفات والا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے قرآن کریم نے آپ کو بشر کہا، اس سے ان لوگوں کی ترغیب ہو جاتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے. حالانکہ بعض لوگوں کا عقیدہ ہے کہ نور من نور اللہ، کہ اللہ کے رسول تو یہ کیا ہے، کوئی الگ مخلوق ہے اور ایک نور ہے. حالانکہ قرآن کہتا ہے کہ نبی جی آپ کہہ دیجیے کہ انا بشر، کہ میں انسان. عربی زبان میں بشر کہتے ہیں انسان، اس لیے آپ نور نہیں تھے. اس لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے، اس کی دلیل یہ ہے کہ جب آپ چلتے تھے تو آپ کا سایہ نہیں پڑتا تھا. حالانکہ غلط بات. حضرت تھانوی علی رحمٰ نے امداد الفتاوی میں لکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ یہ ہو سکتا ہے کہ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ اگر چلتے ہو اور آپ کا سایہ نہ پڑتا ہو، لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا تھا. بلکہ روایت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دھوپ بھی پڑتی تھی اور آپ کا سایہ بھی ہوتا تھا. اس لیے یہ کہنا کہ نبی کا سایہ نہیں ہوتا تھا یہ غلط بات. ہاں کبھی معجزے کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے جا رہے ہو تو آپ پر بادل یہ گویا سائے کے لیے اللہ کی طرف سے آ جاتا تھا کہ تاکہ نبی پر دھوپ نہ پڑے، لیکن یہ معجزے کے طور پر ایسا ہوتا تھا. ایسا ہمیشہ نہیں ہوتا تھا کہ آپ پر دھوپ نہ پڑتی ہو اور آپ کا سایہ نہ آتا ہو. جس روایت میں آتا ہے مسند احمد میں ایک روایت جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ حجت الوداع کے اندر سفر میں جا رہے تھے. آپ سفر میں جا رہے تھے تو آپ کے ساتھ آپ کی بیوی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھی. راستے کے اندر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سواری یہ انتقال کر گئی، ہلاک ہو گئی. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت نہیں تھی، بلکہ آپ کے ساتھ حضرت صفیہ تھی اور آپ کے ساتھ حضرت زینب. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے کہا کہ زینب تمہارے پاس دوسری سواری بھی ہے، یہ دوسری سواری حضرت صفیہ کو دے دو. تو حضرت زینب نے انکار کر دیا کہ نہیں، میں دوسری سواری حضرت صفیہ کو نہیں دوں گی. اور حضرت صفیہ کی شان میں چند ایسے الفاظ کہے جو حضرت صفیہ کی عظمت اور ان کی منقبت کے خلاف وہ الفاظ تھے کہ وقت کے نبی کی بیوی کے بارے میں حضرت زینب نے ایسا کہہ دیا، کیونکہ حضرت صفیہ یہ حضرت زینب کی سوکن ہوتی تھی، اس لیے سوکن آپس میں دوسرے کی خیر اور بھلائی کو چاہتی نہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت صفیہ سے ناراض ہو گئے. یہاں تک کہ تین مہینے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ کے حضرت زینب کے پاس نہیں گئے.
اور حضرت زینب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ماہر ہو گئی, کب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قطع تعلق کر دیا تھا. پھر تین مہینے کے بعد ربیع الاول کا مہینہ آیا تو ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں, حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مکان میں بیٹھی ہوئی یہ دیکھ رہی ہے کہ کسی کا سایہ پڑ رہا ہے, یہ کسی انسان کا سایہ ہے, کسی آدمی کا سایہ ہے, مگر وہ سوچ رہی کون انسان ہوگا, یہ کون آدمی ہوگا جو میری طرف آ رہا ہے, اللہ کے نبی تو نہیں ہو سکتے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے قطع تعلق کر لیا ہے, تین مہینے تک مجھ سے نہیں بولے. پھر اچانک سے دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود آ رہے ہیں, بذات اقدس بنفس نفیس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کے گھر میں داخل ہوئے. اس روایت سے معلوم چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا, اس لیے آپ انسان, اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ ہمیں یہ تو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باہر کی زندگی کیسی ہے, آپ مسجد میں ہوتے ہیں تو کیسے ہوتے ہیں, آپ جب میدان جہاد میں ہوتے ہیں تو کیسے ہوتے ہیں, آپ جب بازار میں ہوتے ہیں تو کیسے ہوتے ہیں, لیکن گھر میں آپ کیسے رہتے تھے؟ تو حضرت عائشہ نے فرمایا کان بشر من البشر, کہ آپ تو انسانوں میں سے ایک انسان تھے, بلکہ آپ تو گھر میں ایسا رہتے تھے کہ کپڑے بھی دھو لیا کرتے تھے, آپ گھر میں ایسا رہتے تھے کہ بکریوں کا دودھ بھی دھو لیا کرتے تھے, آپ تو گھر میں ایسے رہتے تھے کہ اگر کبھی جوتے کے اندر دھاگا وغیرہ کاٹنے کی ضرورت پڑی تو دھاگا وغیرہ اس کو بھی کاٹ دیا کرتے تھے اور ڈانٹ دیا کرتے تھے, اور کبھی کبھار گھر میں اگر جھاڑو دینے کی ضرورت پڑی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, روایت میں آتا ہے کہ یکنی صوفی بھائی تھی کہ اللہ کے رسول اپنے گھر میں جھاڑو بھی دیا کرتے تھے. اب یہ انسان ہی کر سکتا ہے کپڑے کو دھونا, گھر میں جھاڑو دینا, ضرورت پڑنے پر کام وغیرہ کرنا, یہ ساری کے سارے کام انسان کر سکتا ہے. اس لیے حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو انسان, یہ انسان سے الگ کوئی نہیں, اس لیے ان تمام کی تمام باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ انسان, آپ کو انسان سے خارج کرنے کی ضرورت نہیں. اس لیے قرآن کریم فرماتا ہے کہ نبی جی آپ کہہ دیجیے کہ ان نما انا بشر, کہ میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں, ہاں اتنی بات ہے کہ یو ہا الی میری طرف وحی کی جاتی ہے, عام انسانوں کی طرف وحی نہیں بھیجی جاتی, بلکہ میرا رتبہ اتنا بڑا ہے کہ میری طرف اللہ رب العزت کی طرف سے وحی بھیجی جاتی ہے. کیا وحی بھیجی جاتی ہے؟ سب سے بڑی وحی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس باری تعالیٰ کی طرف سے جو سب سے عظیم الشان وحی ہے وہ یہ ہے کہ انما الہکم الہ واحد, تمہارا خدا یہ ایک خدا, تمہارا پروردگار یہ ایک پروردگار. گویا سب سے بڑی بنیادی چیز یہ ایمان, اگر ایک خدا کو ایک مانتے ہیں تو آپ کامیاب, ورنہ آپ کامیاب نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے بڑی وحی یہی بھیجی جاتی ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن کان یرجو لقاء ربہ, جو شخص اپنے رب سے جا ملنے کی امید رکھتا, جس کو یہ امید ہو کہ میں اپنے رب سے ملنے والا ہوں, مجھے اپنے رب سے ملنا ہے, مجھے اپنے رب کے پاس جانا ہے, مجھے اپنے رب کا دیدار کرنا ہے, مجھے اپنے رب کو دیکھنا ہے, اس کی ملاقات کرنی ہے, تو اس کے لیے کیا طریقہ رہے گا؟ تو قرآن کریم کہتا ہے کہ فلیعمل عملا صالحا, نیک عمل کرو, اچھے عمل کرو, اچھے عمل کی بنیاد پر تمہیں اپنے رب کا دیدار نصیب ہو جائے گا, تمہیں اپنے رب کی ملاقات نصیب ہو جائے گی, تم اپنے رب کو جان ملو گے اچھے اعمال کی بنیاد پر. پھر قرآن کریم کہتا ہے کہ اچھے اعمال ہی محض مقصود نہیں, بلکہ اچھے اعمال کے ساتھ ایک سب سے بڑی شرط ہے کہ ولا یشرک بی عبادت ربہ احدا, کہ اچھے عمل کے اندر اخلاص ہو, دکھلاوا نہ ہو, ریا نہ ہو, لوگوں کو دکھلانے کے لیے کوئی عمل نہ کیا جائے, ورنہ وہ عمل آپ کے لیے وبال بن جائے گا, ورنہ وہ عمل کل آخرت کے اندر آپ کے لیے عذاب کا ذریعہ بن جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلیعمل عملا صالحا, اچھے اعمال کرو تو اپنے رب سے جا ملو گے, مگر شرط اس کے ساتھ یہ ہے کہ اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرنا, اگر اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک کرو گے تو اس وقت تمہارا وہ عمل بیکار ہو جائے گا. اس لیے مفسرین فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی آیت فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بی عبادت ربہ احدا, اس کا شان نزول, یہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو کیوں نازل فرمایا؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ مسلمانوں میں سے ایک آدمی تھا, مسلمانوں میں سے ایک آدمی تھا, وہ جہاد کا بڑا شوق رکھتا تھا, بڑا شوق رکھتا تھا, اور اللہ کے راستے میں خوب جہاد کرتا تھا, بہت جہاد کرتا تھا, لیکن ساتھ ساتھ میں اس کی خواہش, اس کی تمنا یہ ہوتی تھی
कि मेरी हिम्मत का, मेरी शुजात का, मेरी दिलेरी का, मेरी कुव्वत का और मेरे गाजी अमल का लोगों के अंदर चर्चा कि बड़ा जिहादी आदमी है, ये बड़ा गाजी है, इसकी ताकत और कुव्वत तो देखो, और वो जिहादी जिहाद करता रहता है, तो उस आदमी की दिल में ये भी तमन्ना थी, भैया जिहाद जैसा अजीम शान अमल करता है और साथ साथ में उसके दिल में तमन्ना है कि लोगों में मेरी कुव्वत का चर्चा, लोगों में मेरी शुजात का चर्चा हो। तो कुरान करीम की उसवे के नाजिल ये आयत नाजिल हुई कि फलयामल अमलन सालिहा, जिहाद जैसा अजीम शान अमल तो करते हो लेकिन उसके साथ अल्लाह के अलावा किसी और को भी शरीक करते हो, अल्लाह को दिखलाने के लिए नहीं, लोगों को दिखलाने के लिए जिहाद जैसा अमल करते हो, तुम्हारे अमल बेकार में रही जा गया, ऐसा अमल की अल्लाह को कोई जरूरत नहीं। और एक रिवायत में आता है कि इब्न अबी हातिम और इब्न अबी दुनिया ने किताब उल इखलास में अल्लामा ताऊस अली रहमा से एक रिवायत नकल की जिसमें फरमाते हैं कि एक सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं जब कोई अमल करता हूँ, नेक अमल करने का मेरा जी चाहता है या इबादत के लिए खड़ा होता हूँ, तो मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि मैं इस अमल को अल्लाह की खुशनुदी के लिए करता हूँ, बस और कोई मकसद नहीं होता। लेकिन अल्लाह के रसूल, साथ साथ में मेरी दिल में ख्वाहिश ये भी होती है कि मैं जो अमल करता हूँ इसको कोई दूसरा आदमी देख ले, मैं नमाज पढ़ूँ तो कोई दूसरा देख ले, मैं किसी गरीब की मदद करूँ तो दूसरा मुझे देख ले, मैं कुरान की तिलावत करूँ तो कोई दूसरा आदमी मुझे देख ले ताकि मुझे खुशी महसूस हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त खामोश रह गए, कुछ फरमाया नहीं आपने, और उस वक्त कुरान करीम की आयत नाज़िल हुई कि फलयामल अमलन सालिहा, नेक अमल करना हो तो नेक अमल करो लेकिन उस नेक अमल में अल्लाह के अलावा किसी और को शरीक मत करो। और बाद फुकहा ने लिखा, उलमा फरमाते हैं कि इब्न आसाकिर ने एक रिवायत नकल फरमाई कि एक सहाबी थे जिनका नाम है जुंदुब बिन जुहैर, जुंदुब बिन जुहैर नानी एक सहाबी थे, उनकी आदत ये थी कि वो नमाज पढ़ते, वो रोज़ा रखते, वो सदका देते, सब कुछ करते, लेकिन नमाज पढ़ने के बाद, रोज़ा रखने के बाद, सदका देने के बाद वो देखते कि मैंने नमाज पढ़ी, मैंने रोज़ा रखा, मैंने सदका दिया, तो क्या दूसरे आदमी ने मेरे इस अमल को देखकर मेरी तारीफ की है, मेरे इस अमल को देखकर किसी ने मेरे बारे में अच्छी अच्छी बातें कही है? हाँ, अगर किसी आदमी ने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा, रोजा रखते हुए देखा और वो मुझे देखकर मेरी तारीफ करने लगता तो जुंदुब बिन जुहैर उस काम को और करते थे और खुश हो जाते थे। तो उस पर कुरान करीम की आयत नाज़िल हुई कि जुंदुब बिन जुहैर नेक अमल तो करते हैं लेकिन अपने रब की इबादत में दूसरे को शरीक मत करो, इसलिए कि अपने रब की इबादत में दूसरे को शरीक करोगे तो ये अमल तुम्हारे लिए वबाल बन जाएगा, इस अमल का तुम्हारे लिए कोई सवाब नहीं मिलेगा। इसलिए उलमा ने लिखा है कि रिया दिखलावा ये बड़ी बुरी चीज है, ये भी शिर्क है। शिर्क दो, एक शिर्क जली है, एक शिर्क खफी। शिर्क जली वादे शिर्क, जैसे मुशरिक अल्लाह की इबादत में दूसरे को शरीक समझते हैं, अल्लाह की इबादत भी करते हैं, बुतों की इबादत भी करते हैं, इनके लिए तो जहन्नम है, इनके लिए तो जन्नत कभी नहीं मिलेगी, हमेशा हमेशा के लिए उनके लिए जहन्नम, ये भी शिर्क है। तो एक शिर्क शिर्क खफी, दूसरे को दिखलाने के लिए कोई अमल करना, नेकी का अमल करता है, भलाई का काम करता है लेकिन साथ साथ में नीयत ये है कि दूसरे के सामने मेरी इज्जत हो जाए, दूसरे के सामने मैं अच्छा दिखलाऊं, दूसरे के सामने मेरी एक बड़ी इज्जत की निगाह से भी देखा जाऊं और मेरी तारीफ हो जाए, तो ये अमल भी शिर्क समझा जाएगा। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, महमूद बिन लबीद फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मुझे मेरी उम्मत के अंदर सबसे ज्यादा जिस चीज का खौफ है वो शिर्क असगर का खौफ है। सहाबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, वो छोटा शिर्क क्या है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो छोटा शिर्क ये रिया, ये दिखलावा, दूसरे को दिखलाने के लिए कोई अमल करना। इसलिए दूसरे को दिखलाने के लिए कोई अमल किया जाएगा तो अमल बेकार है और अकारक, उसका अल्लाह की तरफ से कोई सवाब नहीं मिलेगा। हाँ, अमल की और रिया और इखलास के एतबार से चार सूरतें हैं। एक सूरत तो ये कि इंसान कोई नेकी का अमल करता है, रोजा रखता है, तो शुरू से लेकर आखिर तक उसकी नीयत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को राजी करने की, बस मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, मेरा खालिक मुझसे राजी हो जाए, मैं नमाज पढ़ता हूँ तो सिर्फ अल्लाह के लिए, इन्ना सलाती व नुसुकी
ومحياي ومماتي لله رب العالمين. میرا نماز پڑھنا، میرا قربانی کرنا، میرا حج کرنا، میرا جینا، میرا مرنا، سب کچھ اللہ کے لیے ہو، سب کچھ اللہ کے لیے ہو، کسی اور کے لیے نہ ہو. تو یہ ہے اصل بندہ، یہ ہے اصل کام کا انسان. اس لیے عمل کے شروع سے لے کر آخر تک آپ کی نیت یہ صرف اللہ کو راضی کرنا ہو. تو روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سات آدمی ایسے ہیں کہ جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے. اس وقت اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. اس میں ایک آدمی وہ ہے جو صدقہ کرتا ہے، جو خیرات کرتا ہے، اپنے دہنے ہاتھ سے دیتا ہے تو اپنے بائیں ہاتھ کو پتا بھی نہیں چلتا کہ اس نے کیا دیا. یہ اخلاص اللہ کے لیے، کسی کو دکھلانے کے لیے نہیں. تو یہ آدمی کل قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. اس لیے اپنا ہر عمل اللہ کے لیے شروع سے لے کر آخر تک، بس میرا وقت اسے راضی ہو جائے. اور ایک دوسری صورت یہ کہ اپنا پورا عمل یہ دنیا والوں کو دکھلانے کے لیے کہ میں جو کچھ کرتا ہوں اس وجہ سے کرتا ہوں کہ لوگوں میں میری شہرت ہو جائے، لوگوں کے اندر میں اچھا کہا جاؤں، لوگوں کے اندر میری بڑائی ہو، میری عزت ہو. تو وہ آپ کا عمل بیکار. اس لیے کہ روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب حساب و کتاب شروع ہوگا تو سب سے پہلے ایسے تین آدمیوں کا حساب کتاب شروع کیا جائے گا جن کے عمل کے اندر ریا اور نام و نمود تھا، دکھلاوا تھا. سب سے پہلے جب قیامت کے دن حساب و کتاب شروع ہوگا تو تین آدمی کو پیش کیا جائے گا. نمبر ایک، سب سے پہلے جو پیش کیا جائے گا وہ ریاکار شہید. نمبر دو، جو پیش کیا جائے گا وہ ریاکار مالدار. نمبر تین، جو پیش کیا جائے گا ریاکار عالم اور ریاکار قاری، دکھلانے کے لیے اچھا اچھا قرآن پڑھتا. کل قیامت کے دن اس کو اپنے رب کے سامنے پیش کیا جائے گا. سب سے پہلے ان کا حساب و کتاب ہوگا. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں اللہ تعالی قیامت کے دن بغیر حساب و کتابی کی جنت میں داخل فرمائے. تو سب سے پہلے باری تعالی بلائیں گے شہید کو کہ ادھر آ. اللہ تعالی فرمائیں گے کہ میں نے تجھے مال دیا تھا، میں نے تجھے دولت دی تھی، میں نے تجھے طاقت اور قوت دی تھی، اتنی ساری نعمتیں میں نے تجھے دی تھی، یہ میری نعمتیں تجھے کہاں لگائی؟ تو کہا اللہ تعالیٰ کے سامنے کہے گا باری تعالیٰ تھی مجھے جان دی تو جان میں نے تیرے راستے میں قربان کر دی، اپنی جان جہاد کے اندر لگا دی جس کی وجہ سے میں شہید ہو گیا، میرے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تھی میرے واسطے یہ کیا؟ تو کہا کہ ہاں تیرے لیے میں نے یہ کیا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں تو جھوٹ بولتا ہے، بلکہ تو نے جہاد اس لیے کیا تاکہ لوگوں میں تو سمجھا جائے کہ بڑا جہادی آدمی. تو نے جہاد اس لیے کیا تاکہ لوگوں میں تیری قوت کے چرچے ہوں کہ بڑا طاقتور آدمی ہر وہ جہاد کرتا ہے. تو نے تیری جان میرے نام پر اس لیے لگائی تاکہ لوگوں کے اندر تو شہید کے نام سے جانا جائے. فقط قیل، دنیا کے اندر کہا جا چکا، دنیا کے اندر تیری تعریف ہو گئی، یہاں کچھ نہیں. باری تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے اس کو اونڈے منہ پکڑ کر جہنم میں ڈالنا. یہ شہید اپنی جان قربان کر دی، لیکن کس کے لیے؟ اللہ کے لیے نہیں، لوگوں کو دکھلانے کے لیے. باری تعالیٰ قیامت کے دن فرمائیں گے اس کو جہنم میں اونڈے منہ ڈال دو. پھر اللہ تعالیٰ بلائیں گے ریاکار مالدار کو، ادھر آ جا. پھر مالدار آئے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے، باری تعالیٰ کہیں گے میں نے تجھے مال دیا، تجھے دولت دی، تجھے نعمتیں دی، تجھے باغات دیے، زمینیں دی، اس کو کہاں لگایا؟ تو کہاں کہ باری تعالیٰ اتنی زیادہ نعمتیں دی، میں اقرار کرتا ہوں نعمتیں دی، ساری کے ساری نعمتیں تیرے لیے لگا دی، ساری کے ساری نعمتیں تیرے نام پر قربان کر دی، پیسوں سے مدرسے بنا دیے، پیسوں سے مسجدیں بنا دی، پیسوں سے میں نے مدرسوں کے اندر کتابیں تقسیم کروا دی، کنواں کھدوا دیا، بہت سارے کھیر کے کام کر لیے. باری تعالیٰ نے کہا تو جھوٹ بولتا ہے، نہیں تو نے تو اس لیے کہا، اس لیے سارے کے سارے کام کیے تاکہ دنیا میں تجھے حاکم تائی کہا جائے کہ بڑا سخی آدمی تھا. ہاں جب کوئی آدمی دیکھتا اسی وقت کسی فقیر کو پیسے دیتا تھا اکیلے تاکہ سامنے والا دیکھے بڑا سخی آدمی ہے اللہ کے راستے میں دینے والا. فقط قیل، دنیا میں کہا جا چکا، دنیا میں تجھے سخی داتا کہا جا چکا، بڑا ہمدرد تھا، بڑا غریبوں کا دھیان رکھتا تھا، خیال رکھتا تھا، اس کو بھی اونڈے منہ جہنم میں ڈال دو، اس کو بھی اونڈے منہ. جھوٹ بولتا، دنیا نے تجھے کیا مجھے میرے لیے نہیں کیا بلکہ لوگوں کو دکھلانے کے لیے کیا. پھر تیسرے نمبر پر عالم کو بلایا جائے گا، قاری قرآن کو بلایا جائے گا کہ میں نے تجھے نعمتیں دی تھی، اچھی آواز دی تھی، میں نے تجھے علم دیا تھا، تھی کیا کیا؟ اتنی ساری ساری نعمتیں دی تھی، میری خاطر تھی نے کیا کیا؟ باری تعالیٰ تیرے خاطر آدھی زندگی علم کو حاصل کرنے میں لگا دی اور آدھی زندگی علم کو پھیلانے میں نہیں لگا دی.
تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں فقط جھوٹ بولتا ہے, بلکہ تو نے علم اس لیے حاصل کیا تھا تاکہ تجھے لوگ عالم کہیں, تو قرآن اس لیے اچھا پتا تھا تاکہ تجھے لوگ قاری صاحب کہیں, تو اس لیے عالم بنا تھا تاکہ دنیا کے اندر تیرے علم کا چرچا. فقط قیل, یہ دنیا میں کہا جا چکا, اس کو بھی اندھے منہ پکڑ کر جہنم میں ڈال. یہ روایت میں آتا ہے عالم, قاری, شہید, مالدار, سارے کے سارے لوگوں کو جہنم میں باری تعالیٰ ڈال رہے, صرف اس بنیاد پر کہ ان کا عمل اللہ کے لیے نہیں تھا. اس لیے جو عمل اللہ کے لیے نہیں ہوگا اس عمل کی اللہ کے کوئی قدر نہیں, کوئی ویلیو نہیں. اس لیے اب شرک کی دوسری صورت ہوگی کہ اپنا پورا کے پورا عمل یہ دنیا کے لیے ہو, دنیا والوں کو دکھلانے کے لیے ہو. اور تیسرا یہ ہے کہ آپ نے کوئی نیک عمل تو کیا لیکن نیک عمل آپ نے اللہ کے لیے کیا, لیکن اس کے اخیر کے اندر آپ کی خواہش یہ ہو گئی کہ لوگوں کو دکھلانے کے لیے ہو گیا. اس لیے روایت میں آتا ہے کہ یہ بھی ریاکاری میں شامل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ ہم دجال کا تذکرہ کر رہے ہیں, ایک مرتبہ ہم دجال کا تذکرہ کر رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے, اللہ کے رسول نے فرمایا کیا میں تمہیں دجال سے زیادہ خوفناک چیز بتلاؤں؟ تو کہا کہ ہاں بتلاؤ اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیا, ایک آدمی اپنی نماز کو شروع کرتا ہے اللہ کے لیے, لیکن نماز کو لمبی اس لیے کرتا ہے کہ فلاں آدمی دیکھتا ہے اس میں تھوڑی نماز زیادہ پڑھ لو, تاکہ اس کے دل میں بات آ جائے کہ بڑا نمازی, بڑی اچھی نماز پڑھتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آدمی ریاکار ہے, دجال سے زیادہ کسی فتنے کا مجھے خوف ہے, تو میری امت کے اندر اس کا خوف ہے کہ عمل انسان اللہ کے لیے نہیں کرے گا بلکہ لوگوں کے دکھلانے کے لیے عمل کرے گا. اور ایک تیسری صورت یہ ہے کہ اپنا عمل اللہ کے لیے ہو, بس شروع سے لے کر آخر تک وہ عمل اللہ کے لیے, اللہ راضی ہو جائے. لیکن اخیر میں بات ایسی ہوئی کسی وجہ سے آپ کا وہ نیک عمل لوگوں میں مشہور ہو گیا, لوگوں کے اندر مشہور ہو گیا, جس کی وجہ سے لوگ آپ کی تعریف کرتے ہیں اور اس تعریف سے آپ خوش بھی ہوتے ہیں, تو پھر آپ کا وہ عمل ریاکاری میں شامل نہیں سمجھا جائے گا بلکہ وہ اخلاص والا عمل سمجھا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ نبی جی آپ کو ایک بات بتلانا چاہتا ہوں. تو کہا کہ کیا؟ تو کہا کہ اللہ کے رسول جب میں گھر میں ہوتا ہوں تو تنہا نماز پڑھتا ہوں, تنہا اکیلا کوئی نہیں ہوتا, اپنی جائے نماز پر نماز میں مشغول ہوتا, بس میں اور میرا رب کوئی نہیں ہوتا. اچانک ایک آدمی آتا ہے, دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اور آ کر مجھے دیکھتا ہے اور میں نماز میں ہوتا ہوں, تو دل کے اندر مجھے خوشی ہوتی ہے کہ چلو یہ آدمی آیا اور اس نے مجھے دیکھ لیا, تو اس حالت میں دیکھا کہ میں نماز کے اندر تھا. تو کیا اللہ کے رسول یہ ریا یہ دکھلاوا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا ابو ہریرہ تجھ پر اللہ کی رحمت ہو, یہ ریاکاری نہیں ہے, یہ دکھلاوا نہیں ہے, بلکہ اس پر تو تجھے اللہ کی طرف سے ڈبل ڈبل ثواب ملے گا, دو اجر ملے گے, ایک ثواب اور ایک اجر تو اس کا ملے گا کہ تو نے خفیہ عمل کیا, پوشیدہ عمل کیا اللہ کو دکھلانے کے لیے, اور دوسرا ثواب اس کا ملے گا کہ اس آدمی کے آنے کے بعد بھی تو عبادت کرتا رہا, اس لیے تجھے تو کیا ملے گا؟ دگنا ثواب ملے گا. دیکھو یہاں حضرت ابو ہریرہ اس کام کو کر رہے تو اللہ کے لیے, کوئی نیت نہیں, پورا عمل اللہ کے لیے, لیکن بعد میں آدمی آیا تو گویا دل میں خوشی ہوئی کہ باری تعالیٰ وہ دیکھ رہا ہے تو مجھے اچھی حالت میں دیکھا, بس دکھلاوے کے لیے عمل نہیں کیا, اس لیے اللہ کے رسول نے ان کو خوشخبری سنائی. اس لیے مسلم شریف کی روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ بتلائے, ایک آدمی ہے جو نیک عمل کرتا ہے, نیک عمل کرنے کے بعد جب باہر جاتا ہے تو لوگوں کی زبان سے اپنی تعریف سنتا ہے, یا یہ آدمی تو بڑی اچھی نماز پڑھتا ہے, یہ آدمی تو بڑا اچھا قرآن پڑھتا ہے, یہ آدمی تو بڑا اچھا بیان کرتا ہے, تو اللہ کے رسول میں یہ سنتا ہوں تو اس سے مجھے خوشی ہوتی ہے, تو کیا یہ ریا میں شامل ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تلک عاجل مشکل المؤمن, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں نہیں یہ بری چیز نہیں, بلکہ یہ تو مومن کے لیے نقد بشارت ہے, یہ تو مومن کے لیے نقد پیشکش ایڈوانس خوشی ہے, اس کے لیے خوشخبری ہے. اس لیے کہ جب وہ نیک عمل کرتا ہے تو اللہ کے لیے کیا, بعد میں اس نے تعریف سنی تو اس سے اس کو کیا ہوئی, خوشی محسوس ہوئی, اس لیے برا عمل نہیں بلکہ یہ تو اچھا عمل ہے, بلکہ یہ تو تیرے اس عمل کے مقبول ہونے کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ دوسروں کی زبان سے تیری تعریف کروا رہے ہیں.
इसलिए दोनों तरह की रिवायतें आती है, इससे खुलासा निकलता है अपना पूरा अमल अल्लाह के लिए किसी और के लिए न। इसलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई आदमी कोई अमल नेक अमल करता है लेकिन शोहरत के लिए करता है, दिखलावे के लिए करता है, तो अल्लाह ताला भी उसके साथ ऐसा मामला फरमा, क्या मामला फरमा, अल्लाह ताला उसके साथ ऐसा मामला करते हैं कि अल्लाह ताला उसको दुनिया में जलील और रुस्वा कर देते हैं, अल्लाह ताला उसको दुनिया में जलील और रुस्वा कर देते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं हदीस कुदसी में है, अल्लाह खुद फरमाते हैं अना अग़ना शुरका शिरका, मैं तमाम शरीकों में सबसे बेनियाज, मैं किसी के साथ कोई शिरकत नहीं रखता, मैं तने तनहा, मेरा कोई शरीक और कोई सहीम नहीं। लेकिन जब बंदा कोई नेक अमल करता है और अपने उस नेक अमल में मेरे साथ साथ किसी और को भी शरीक कर लेता है तो मैं उस नेक अमल को उस बंदे के लिए छोड़ देता हूँ, तू जाने और जिसके लिए तूने वो नेक अमल किया वो जाने, मैं कल कयामत के दिन इसका बदला देने वाला हूँ। इसलिए हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि हसन बसरी दिया किसको कहते हैं, दिखलावा किसको कहते हैं, तो हसन बसरी फरमाते हैं कि जब कोई आप नेक अमल करो, जब कोई आप भलाई का अमल करो और भलाई का अमल करने के बाद आपके दिल में तमन्ना ये हो कि मेरा यह अमल पोशीदा रहे, मेरा यह अमल कोई न देखे, तो समझो कि ये आप इखलास वाले, आपके उस अमल में इखलास है। और अगर आप कोई बुराई का काम करो तो आपके दिल में ये भी तमन्ना हो कि मेरा बुरा काम लोगों को पता चल जाए, तो ये ही असल इखलास। इसलिए अपने अंदर इखलास को पैदा कर हर काम अल्लाह के लिए किया जाए। आप नमाज पढ़ते हैं तो उस वक्त आप ये नियत कर लें कि बस मेरा ये काम अल्लाह के लिए होगा, मेरा ये काम अपने रब को राजी करने के लिए होगा, किसी और के लिए मेरा वो काम नहीं होगा। अगर बीच में अगर ये ख्याल आ जाए कि नहीं फुलाद भी देखता है तो फिर से नियत कर लो कि अल्लाह ताला तेरे लिए कर रहा हूँ। इसलिए हजरत थानवी अली रहमत फरमाते हैं कि रिया का वसवसा आवे, दिखलावे का वसवसा आवे तो उसको रिया नहीं कहा जा सकता, उसको दिखलावा नहीं कहा जाएगा, बल्कि ये तो शैतान की चाल है कि कैसे इंसान के अमल को बेकार और हक कर दिया जाए। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कोई नेक अमल करे तो अपने रब के साथ किसी को शरीक न करे। इसलिए हकीम तिर्मिजी फरमाते हैं, हकीम तिर्मिजी ने एक रिवायत को नकल फरमाया, ये हकीम तिर्मिजी बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, इसके मुताबिक एक वाकिया है आइंदा मजलिस में उसको जिक्र करेंगे। एक मरतबा फरमाते हैं कि हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने एक रिवायत नकल फरमाई, सिद्दीक अकबर फरमाते हैं कि एक मरतबा हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क का तज़किरा फरमाया, शिर्क का तज़किरा फरमाया और अल्लाह के रसूल ने फरमाया हुवाफीकुम अख़्फ़ा मिन दबीब नमल, तुम्हारे अंदर शिर्क इतनी आहिस्ता के साथ और इतना पोशीदा तरीके से चुपके चुपके इस तरीके से इतनी तेजी से आ जाता है जिस तरीके से चूटी की रफ्तार ये बे आवाज होती है। चूटी जब जमीन पर चलती है तो हमें पता चलता है कि वो चलती है, नहीं बे रफ्तार उसकी कोई आवाज नहीं है, धीमी धीमी चाल के अंदर वो चलती रहती है चूटी और कहां से कहां पहुंच जाती है। इस तरीके से ये दिखलावा और नामो नमूद है वो तुम्हारे दिल के अंदर किस तरीके से आ जाएगा, जिस तरीके से चूटी की आवाज, जो चूटी के चलने की आवाज होती है वो बे आवाज होती है, चूटी की रफ्तार ये बे आवाज होती है, वो चलती है तो किसी को पता भी नहीं चलता। इसी तरह तुम्हारे दिल के अंदर दिखलावा आ जाएगा तुम्हें भी पता नहीं चलेगा कि मेरे दिल के अंदर दिखलावा आ गया, इस तरीके से ये दिखलावा तुम्हारे दिल के अंदर आ जाता है। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया एक काम बतलाओ, वो काम अगर कर लो तो तुम बड़े से बड़े शिर्क से भी बच जाओ और छोटे से छोटे शिर्क से भी बच जाओ। बड़े से बड़ा शिर्क जैसे ये काफिर लोग मुशरिक लोग करते हैं अल्लाह के अलावा को पूछते हैं, और छोटे से छोटा शिर्क तो कहा कि दिखलावा तो उससे भी बच जाओ। तो कहा कि क्या, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर एक दुआ बतलाता हूँ, वो दुआ दीन में रोजाना 3 मरतबा पढ़ो, रोजाना 3 मरतबा उस दुआ को पढ़ लो तो अल्लाह ताला तुमको बड़े से बड़े शिर्क से भी और छोटे से छोटे शिर्क से भी अल्लाह तुमको बचा लेगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने पूछा अल्लाह के रसूल कौन सी दुआ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये दुआ ये है اللهم إني أعوذ بك أن أشرك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم اللهم إني أعوذ بك أن أشرك
واستغفرك لما لا اعلم, کہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کوئی عمل کروں اس حالت میں کہ میں کسی کو شریک کروں, اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں, اور اس سے بھی پناہ مانگتا ہوں کوئی عمل کیا ہو مجھے پتا نہ ہو اور اس میں اگر ریا آ گیا ہو تو اس سے تیری معافی مانگتا ہوں. یہ دعا اگر آدمی دن میں 3 مرتبہ پڑھ لے روزانہ, اگر اس سے کوئی ایسا عمل ہو گیا دکھلاوے کے لیے, پھر بھی اللہ کے نزدیک وہ ریا کار میں شامل نہیں کیا جائے گا بلکہ مخلصین میں اس کو شامل کیا جائے گا. اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بھی واستغفرک لما لا اعلم بھی. یہ دعا دن میں اگر 3 مرتبہ کوئی پڑھ لے تو اس کا ہر عمل اللہ کے یہاں اخلاص کی فہرست میں شامل کیا جائے گا. اس لیے روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ نے خود فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں رو رہا تھا, ایک مرتبہ میں رو رہا تھا کہ ایک آدمی آیا اور پوچھا کہ شداد بن اوس روتے کیوں ہوں, تو کہا کہ مجھے اللہ کے رسول کی ایک حدیث یاد آ گئی. تو کہا کہ کون سی حدیث, تو کہا کہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث یاد آ گئی, اللہ کے رسول فرمایا کرتے تھے کہ مجھے میری امت کے بارے میں 2 چیزوں کا بڑا ڈر ہے, ایک جو ڈر ہے وہ شرک کا ڈر ہے, اور دوسرا جو ڈر ہے وہ مخفی خواہشات, چھپی ہوئی اندرونی خواہشات کا مجھے خوف اور ڈر. تو شداد بن اوس نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کے چلے جانے کے بعد آپ کی امت شرک میں مبتلا ہو جائے گی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شداد سنو, شرک صرف یہی نہیں ہے کہ سورج کی عبادت کی جائے, چاند کی عبادت کی جائے, مورتی کو پوجا جائے, پتھر کو پوجا جائے, بلکہ میری امت میں جس شرک کا مجھے خوف ہے وہ اس کا ہے کہ دکھلاوے کے لیے کوئی عمل کیا جائے, ریا کے لیے کوئی عمل کیا جائے, اور مخفی خواہش, تو مخفی خواہش کا ڈر یہ ہے کہ میری امت کا آدمی جب روزہ رکھے گا, روزہ رکھنے کے بعد اسے مزیدار اور لذیذ کھانا نظر آئے گا تو وہ لذیذ اور مزیدار کھانے کو دیکھ کر اپنے روزے کو توڑ دے گا, اس کا مجھے خوف. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرک ہے, اس سے بچنا پڑے گا امت کو. اس لیے حضرت شداد بن اوس خود فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک آدمی نے نماز پڑھی لیکن لوگوں کو دکھلانے کے لیے تو اس نے شرک کیا, ایک آدمی نے روزہ رکھا لیکن لوگوں کو دکھلانے کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اس نے شرک کیا, ایک آدمی نے صدقہ کیا لیکن لوگوں کو دکھلانے کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اس نے شرک کیا. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ شرک کی بہت ساری شکلیں صورتیں, بلکہ علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ ایک آدمی نیکی کا کام کرتا ہے لیکن نیکی کا کام تو کرتا ہے اللہ کے لیے, لیکن اس نیک کام کو دوسرے کے دیکھنے کی وجہ سے چھوڑ دیا. آپ مسجد میں آئے, آپ نماز پڑھ رہے تھے, قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, لیکن آپ نے کیا تو اللہ کے لیے کر رہے تھے, لیکن وہ آدمی آیا, اب وہ آدمی آپ کو دیکھ رہا ہے تو آپ نے قرآن کی تلاوت بند کر دی. کیوں؟ آپ کے دل میں خیال ہے کہ وہ مجھے دیکھتا ہے نہیں یار, وہ مجھے دیکھے گا تو ایسا سمجھے گا کہ تو بڑا قرآن کی تلاوت کرتا ہے. تو علماء نے فرمایا یہ بھی ریاکار, یہ بھی ریا. بھائی تو قرآن کی تلاوت جاری رکھ, تو تو اللہ کے لیے کرتا ہے, اس کے لیے تھوڑا کرتا ہے, اللہ کے لیے ہونا چاہیے. دیکھو یہاں مخلوق کا نام آ گیا, بھی مخلوق کی وجہ سے قرآن کی تلاوت کو بند کر رہا ہے, مخلوق کسی آدمی کے دیکھنے کی وجہ سے اپنے ذکر کو بند کر رہا ہے, کسی آدمی کے دیکھنے کی وجہ سے اپنی دعا کو بند کر رہا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ یہ بھی ریاکار, تو اپنا عمل شروع رکھ, تو اللہ کے لیے کرتا ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے اگر کوئی آدمی نیک عمل کرتا ہے, اب وہ نیک عمل کرتا ہے تو کسی آدمی کے دیکھنے کی وجہ سے اس نیک عمل کو چھپا رہا ہے, اس نیک عمل کو چھپا رہا ہے, تو وہ بھی دیا گیا. یعنی اگر ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, اب نماز پڑھ رہا تھا, اب کوئی آدمی آ گیا, جیسے ہی آدمی آ گیا تو جلدی جلدی نماز پڑھ لی, نماز اپنی بند کر دی اپنی نماز کو. تو علماء نے لکھا یہ بھی دیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ بیچ میں آدمی آ گیا. بھائی لوگوں کے لیے کیوں؟ آپ جو بھی کام کریں صرف اور صرف اللہ کے لیے, جس کا آغاز بھی اللہ ہو, جس کی انتہا بھی اللہ ہو, جس کا بیچ بھی اللہ ہو, بس اللہ کے سوا کوئی نہ ہو. جہاں آپ کو دل میں یہ خیال آ رہے کہ میں اس کے لیے کر رہا ہوں, فوراً نیت کرو نہیں میرے کل آپ کے لیے کام کر رہا ہوں, آپ کے علاوہ کسی کے لیے کام. بس اخیر میں ایک روایت کو پیش کرتا ہوں. روایت میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرات صحابہ سے کہا, اے میرے صحابہ, جب الحزن سے اللہ کی پناہ مانگو, جب الحزن سے اللہ کی پناہ مانگو. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول جب الحزن کیا؟ جب عربی زبان میں کنویں کو کہتے ہیں, اور حزن کہتے ہیں غمگینی کا کنواں.
صحابہ نے پوچھا کہ جبن گزنے کیا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ, جب الحزن یہ جہنم کی ایک وادی کا نام ہے, یہ جہنم کی ایک وادی کا نام ہے, اور جہنم کی ایک ایسی وادی ہے کہ جس سے جہنم روزانہ 400 مرتبہ اللہ کی پناہ مانگتی کہ اللہ اس وادی سے ہم کو بچائیے, اس وادی سے ہماری حفاظت کرنا. کون؟ جہنم خود اللہ تعالیٰ سے دن میں ایک مرتبہ نہیں 400 مرتبہ اور وہ بھی روزانہ اللہ سے پناہ مانگتے کہ اللہ اس وادی سے ہماری حفاظت کرنا. یہ ہے جب الحزن. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول اس میں کون جائے گا, اس میں کون جائے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی قرا, میری امت کی وہ قرا جو لوگوں کو دکھلانے کے لیے قرآن پڑھتے ہیں, لوگوں کو اچھا لگے کہ میں اچھا قرآن پڑھتا ہوں, لوگوں کی دکھلا دے کے وہ لوگ اس میں داخل کیے جائیں. اور ایک روایت میں آتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صرف یہی پورا نہیں بلکہ میری امت کا ہر وہ آدمی جو اپنے عمل کو دوسروں کے دکھلاوے کے لیے کرتا وہ بھی اس میں ڈالا جائے گا, وہ بھی اس میں ڈالا جائے گا. گویا حج کرتا ہے تو حاجی کہا جاؤ, لوگوں فقیروں کی مدد کرتا ہے تو بڑا سخی کہا جاؤ, نمازوں پر نماز میں پڑھتا ہے تاکہ لوگ مجھے نماز بھی کہیں, زکات سے زکات دیتا ہے تاکہ لوگ بڑا زکات دینے والا آدمی. گویا اپنا ہر عمل اللہ سے. آپ دیکھیں اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہا اس کنویں سے پناہ مانگو کیونکہ یہ ایسا کنواں ہے کہ جہنم خود دین میں 400 مرتبہ اللہ سے پناہ مانگتا ہے کہ اللہ اس وادی میں ہمیں مت بھیجنا, فرشتے بھی پناہ مانگتے ہیں اس وادی میں ہمیں مت بھیجنا, کسی کو عذاب دینے کے لیے ہمیں ڈر لگتا ہے, کتنی بھیانک وہ وادی ہوگی. تو اس میں میری امت کے وہ لوگ داخل کیے جائیں گے جو عمل کرتے ہیں لیکن اللہ کے لیے نہیں کرتے, دوسروں کو دکھلانے کے لیے کرتے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فل یعمل عملا صالحا, جو کوئی عمل کرے اللہ کے لیے عمل کرے, اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. یہ سورہ کہف کی آخری آیت. جب یہ سورہ کہف کی آخری آیت ختم ہو رہی تھی تو علامہ ابن العربی فرماتے ہیں کہ ہمارے شیخ علامہ قرطوشی علیہ رحمہ فرمایا کرتے تھے اے لوگوں اپنی زندگی کے اوقات کو اللہ کی نافرمانی میں ضائع مت کرو, اپنی زندگی کو مال و دولت کے حصول میں ضائع مت کرو, بلکہ قرآن کہتا ہے کہ اگر اپنے رب کو دیکھنا ہو تو اچھے اعمال کرو, لیکن اچھے اعمال کے ساتھ ایک شرط یہ کہ اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرو. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر ہر نیک عمل کو اس کی رضا کے لیے, اس کو راضی کرنے کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر اللہ سے مانگا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ نہیں دے گا, بلکہ وہ کوئی جو ناشنا سے ادا ہو تو کیا علاج, کوئی جو ناشنا سے ادا ہو تو کیا علاج, ان کی نوازشوں میں تو کوئی کمی نہیں, وہاں تو مانگنے والا چاہیے, وہاں دینے میں کوئی کمی. اگر انسان اللہ سے مانگے گا کہ اللہ میں تجھ سے ایک چیز مانگتا ہوں, میرے ہر عمل میں اخلاص ہے, میرا ہر عمل تیری رضا کے لیے, بس تو راضی ہو جا, میں راضی ہو جاؤں, مخلوق سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں, بس میرا تعلق تجھ سے مضبوط ہو جائے اور میرا ہر عمل تیری رضا کے لیے ہو جائے, اللہ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے گا. آئندہ مجلس میں انشاءاللہ سورہ ناس اور سورہ فلک کی تفصیل کریں. سبحان اللہ وبحمدہ.